اسے مجھ سے بدلہ لینا ہی تھا تو مجھے ہوشیار کیے بغیر بے حبری میں کوئی بھی وار کر سکتی تھی۔ اس کے فون کرنے کا مقصد کچھ اور ہی معلوم ہوتا تھا، اور اس منصوبے کے پس پشت لازمن قاسم کا ذہن ہی کار فرما تھا۔ اس نے لکشی کو روپوش ظاہر کرنے کی ہر ممکن کوشش کر ڈالی تھی، لیکن وہ میری لہو کا پیاسا ہو گیا تھا۔ مجھ پر کوئی وار کرنے سے پہلے اس نے مجھے لکشی سے دھمکیاں دلوائی تھی، اسے امید رہی ہوگی کہ یہ خبر میرے ذریعے ایٹو تک پہنچ جائے گی، پھر جب قاسم مجھ پر حملہ آور ہوتا تو اپنی ذات کو ہر شعبہ سے بالا رکھتے ہوئے اس کاروائی کو لکشی کے حامیوں سے منسوب کر کے ایٹو کی جوابدہی سے صاف بچ جاتا۔ اگر میرا یہ قیاس درست تھا تو وہ رات میرے لیے محفوظ تھی۔ قاسم مجھے اتنا وقت ضرور دیتا کہ میں رات کے 1 سے 3 بجے کے درمیانی وقفے میں ایٹو کو فون پر لکشی کی دھمکیوں کی اطلاع دے سکوں۔ اس دوران میں مجھے خوفزدہ کرنے اور لکشی کی دھمکی میں زور پیدا کرنے کے لیے کوئی چھوٹی موٹی کاروائی کی جا سکتی تھی جس میں شاید میرے لیے زیادہ خطرہ نہ ہوتا۔ ہاں، اگلی صبح سے اس محاذ پر بھرپور کاروائی کا آغاز ہو سکتا تھا۔ میرے خیالات کا تسلسل زیادہ دیر تک برقرار نہ رہ سکا۔ دستک کے جواب میں میں نے دروازہ کھولا تو حامد حسب وعدہ 3 نوجوان اور ہوش پوش لڑکوں کے ساتھ موجود تھا۔ میں راستہ چھوڑ کر ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ میری نگاہیں ناقدانہ انداز میں ان تینوں کو ایک ایک حرکت کا جائزہ لے رہی تھیں۔ اس وقت پہلی بار مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا، یا شاید قاسم کے پیدا کردہ خطرات کے باعث میں زیادہ حساس ہو گیا تھا کہ ان تینوں کو ایک ساتھ طلب کرنا مناسب نہیں تھا۔ وہ لاکھ قابل اعتماد ہوں لیکن تھے تو نا تجربہ کار نوجوان ہی۔ اگر ان میں سے کوئی ایک پکڑا جاتا تو تشدد کے نتیجے میں دوسروں کی نشاندہی بھی کر سکتا تھا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ انتخاب کے بعد ان میں سے کسی کو دوسروں کے پروگرام سے واقف نہ ہونے دوں گا۔ ان میں سے 2 یونیورسٹی کے طالب علم تھے، تیسرا شہر کے ایک کالج میں زیر تعلیم تھا۔ وہ تینوں ہی حامد کے قابل اعتماد دوست تھے اور ہر قیمت پر دنیا دیکھنے کے متمنی تھے۔ ان میں سے ایک ایسا تھا جو اچھے نمبروں کے باوجود میڈیکل کالج میں داخلہ لینے میں کامیاب نہیں ہو سکا تھا اور اب مجبوراً آنر کر رہا تھا۔ اس کی دلی تمنا تھی کہ کسی طرح برطانیہ یا یورپ پہنچ کر کسی طبی درسگاہ میں داخلے کی کوشش کر سکے، کیونکہ ہاتھوں کی طاقت کی طوالت میں اسے مایوسی کے سوا کچھ ہاتھ نہیں آیا تھا۔ البتہ یہ اندازہ ہو گیا کہ ذاتی طور پر بھاگ دوڑ کر کے کہیں نہ کہیں کامیابی ہو سکتی ہے۔ دوسرا لا ابالی مزاج کا مالک نظر آتا تھا اور ہمیشہ زندگی کے ہلکے پھلکے رخ پر نگاہ رکھنے کا عادی معلوم ہوتا تھا۔ تیسرے کی طبیعت میں اوباشی کا عنصر نمایاں تھا، شاید وہ مغربی ممالک کی نام نہاد آزادیوں کے قصے سن سن کر ان سے لطف اندوز ہونے پر تلا ہوا تھا، لیکن ان سے گفتگو کے بعد میں حامد کے انتخاب کی داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ انسانوں کی پرکھ کے بارے میں میرے تجربات کی روشنی میں ان تینوں میں ایک عنصر مشترک تھا۔ ان سے بآسانی کوئی راز اگلوانا تقریباً ناممکن ہی نظر آتا تھا۔ ہاں، تشدد کے ساتھ جسمانی مزاحمت جواب دے جاتی تو اور بات تھی۔ چائے وغیرہ پلانے کے بعد میں نے ان تینوں کو رخصت کر دیا۔ اس رسمی تعارف کے بعد میں بقیہ معاملات ہر ایک سے مختلف اوقات میں الگ الگ طے کرنا چاہتا تھا۔ تم نے تو کوئی بات نہیں کی ان سے؟ تہلیہ ہوتے ہی حامد برہم ہو کر بولا اور میں اس کی جرأت مندی پر ہنس دیا۔ بات الگ الگ ہوگی تاکہ ایک کو دوسرے کے پروگرام کا علم نہ ہو، میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ ویسے تینوں ہی لڑکے کارآمد ہیں، اس طرح مجھے یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ وہ ایک دوسرے کو کس حد تک اعتماد میں لیتے ہیں۔ اس کا تو مطلب یہ ہوا کہ تم مجھے بھی گھسیٹو گے، وہ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا۔ میں کہہ چکا ہوں کہ میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، نہ مجھے لالچ ہے۔ میں جو کچھ کر رہا ہوں میرے لیے وہی کافی ہے۔ اب تم ان تینوں میں سے ہر ایک سے الگ الگ ملو گے اور اسے بتاؤ گے کہ صرف اسی کا انتخاب ہوا ہے، باقی 2 مسترد کر دیے گئے ہیں۔ لہٰذا وہ فوری طور پر اپنا پاسپورٹ بنوانے کے لیے تصاویر تمہیں دے دیں۔ ان تینوں کی تصاویر تم مجھے پہنچا دو گے، بلکہ اس پاسپورٹ کے فارم بھی مکمل کروا لینا۔ ان کی فوٹو اسٹیٹ کی صورت میں کوائف میرے پاس محفوظ رہیں گے۔ تو وہی کیوں نہ اپنے پاسپورٹ بنوا لیں، فارم کی نقلیں میں تمہیں لا دوں گا۔ کسی دفتر میں ان کا ایک دوسرے سے سامنا ہو سکتا ہے، یہ کام میں خود کراؤں گا۔
میں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، تم 2-3 روز میں ان سے فارم مکمل کرا لو، موقع ملتے ہی میں خود تم سے رابطہ قائم کر لوں گا۔ اس کے لبوں پر ٹھیکا سا تبسم تیر گیا۔ یہ بہت اچھی بات ہے کہ اب تک تم نے اپنے ٹھکانے کے بارے میں مجھے کچھ نہیں بتایا، اس طرح مجھ پر کسی ذمہ داری کا بار نہیں ہے۔ ٹھکانہ؟ میں نے جلدی سے بات بناتے ہوئے کہا، میں نے تمہیں بتایا تو تھا کہ دوسرے شہر سے آیا ہوں، یہاں میں اسی ہوٹل میں ٹھہرتا ہوں، آج رات ضروری کام سے باہر جا رہا ہوں، واپسی 1-2 روز میں بھی ہو سکتی ہے اور ہفتہ بھی لگ سکتا ہے، اسی لیے میں نے خود رابطہ قائم کرنے کو بات کی تھی، ورنہ مجھے تم پر پورا اعتماد ہے۔ یہ کہتے ہوئے میں نے جیب میں ہاتھ ڈالا ہی تھا کہ حامد نے مجھے روک دیا۔ وہ ان تینوں کی روانگی کا پروگرام طے ہونے کے بعد ہی رقم لینے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس کے چلے جانے کے بعد میں نے پچھلی رات کی بچی کچی بوتل پرسکون انداز میں اپنے معدے میں منتقل کی اور پھر کمرے کا الوداعی جائزہ لے کر باہر نکل آیا۔ کاؤنٹر پر حساب کتاب صاف کر کے تھوڑی دیر بعد میں باہر نکلا تو فضا پر خاصا دھند لگا پھیل چکا تھا اور کھمبوں پر لگے ہوئے اسٹریٹ لیمپس روشن ہو چکے تھے۔ میں نے ریسٹ واچ کا جائزہ لیا تو 8 بجنے میں خاصی دیر باقی تھی۔ میں اطمینان سے گھر پہنچ کر سلطان شاہ کے پیغام کا انتظار کر سکتا تھا۔ انڈس ہوٹل شہر کے اس قدیم کاروباری علاقے میں واقع تھا جہاں زمین کا ہر انچ سونے کا مول رکھتا تھا، لہٰذا عمدہ عمارت کے باوجود وہ ہوٹل پارکنگ کی سہولت کے معاملے میں بالکل ہی یتیم تھا۔ میں مختصر سے پوسٹ سے نکل کر فٹ پاتھ پر آیا اور اس گلی کی طرف چل دیا جہاں میں نے اپنی کار چھوڑی تھی۔ کار کا دروازہ کھولتے ہوئے میں بہت چوکنا تھا۔ میرے ذہن میں یہ امکان موجود تھا کہ کہیں قاسم یا اس کے کسی حواری نے موقع پا کر کوئی کار گزاری نہ دکھا دی ہو۔ ہوٹل میں رکشے کی کال سے یہ ظاہر ہو چکا تھا کہ وہ لوگ اس وقت میرے انڈس ہوٹل میں موجودگی سے باخبر تھے اور ان کے یہ قرب و جوار میں تھوڑی سی تلاش کے بعد میری کار تک پہنچنا آسان تھا۔ دروازے کے کی ہول میں چابی گھماتے ہوئے مجھے کسی دھماکے کا خوف لاحق تھا، لیکن جب کچھ بھی نہ ہوا تو اپنی ذہنی کیفیت پر مجھے خود ہی غصہ آنے لگا۔ C1 یا قاسم لاکھ ذہین اور تکنیکی آدمی صحیح، لیکن میری طرح ایک ہی انسان تھے۔ اپنے ذہن پر اس کی ماہرانہ برتری کا خوف مسلط کر کے میں ناقابل تصور تباہی سے دوچار ہو سکتا تھا۔ میں نے سر جھٹک کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور اگنیشن آن کر کے انجن سٹارٹ کیا اور تیزی کے ساتھ وہاں سے روانہ ہو گیا۔ میں کسی بھی واقعہ سے دوچار ہوئے بغیر بحفاظت گھر پہنچ گیا تو رکشی اور قاسم کی حکمت عملی کے بارے میں اپنا پہلا خیال درست نظر آنے لگا۔ فون پر رکشی کی دھمکیوں کے بعد مجھے قاسم اتنی مہلت دینا چاہتا تھا کہ میں فون پر A2 کو نئے خطرات سے آگاہ کر سکوں۔ اگر میں قاسم کی خبر گیری کرنے کے بارے میں کچھ کہے بغیر A2 کو رکشی کے بارے میں آگاہ کر دیتا تو وہ اس حوالے سے C1 یعنی قاسم کو معاملہ صاف کرنے کی ہدایت کر دیتا اور وہ رکشی کی روپوشی کے عذر کے ساتھ ہدایت کی تکمیل کا وعدہ کر لیتا۔ اس طرح اسے میرے خلاف من مانی کاروائیوں کی کھلی چھوٹ مل جاتی۔ میرے ساتھ پیش آنے والے ہر واردات کو وہ بلا تکلف رکشی اور اس کے مفروضہ حمایتوں سے منسوب کر دیتا۔ میرے لیے مشکل یہ تھی کہ قاسم تنظیم کے اہم اراکین میں شمار ہوا تھا اور رکشی کے خلاف فیصلہ جاری ہونے تک پوری تنظیم کا سربراہ بھی تھا، جس کی بنا پر وہ A2 کے لیے قابل اعتماد تھا۔ اگر میں ٹھوس ثبوت کے بغیر اس کے خلاف زبان کھولتا تو لازمی طور پر A2 کی ملامت کا نشانہ بن جاتا۔ وہ لوگ جو خطرے کا ذرا بھی امکان دیکھتے ہی اپنے اہم ترین کارندوں کو بے دریغ راستے سے ہٹانے پر تل جاتے ہیں، وہ اس بات کو کبھی برداشت نہ کرتے کہ اس کا کوئی آدمی صرف ذہنی کلا بازیوں کے بل بوتے پر کسی دوسرے پرانے کارکن کو اپنی تنقید کا نشانہ بنائے۔ C1 کے مقابلے میں میری سرخ روئی سلطان شاہ کی کارگزاری سے وابستہ تھی۔ اگر وہ رکشی کے بارے میں سراغ حاصل کر لینے میں کامیاب ہو جاتا تو قاسم کے خلاف سخت ترین قدم بھی اٹھا سکتا تھا۔ گو A2 نے اس بارے میں مجھے کوئی اختیار نہیں دیا تھا، لیکن مجھے یقین تھا کہ ہنگامی صورتحال کے تحت ہی کی گئی میری کارروائی پر وہ ضرور حکم صادر کر دے گا۔ گھر میں گھستے ہی ہانسا ماں نے تشویش زدہ صورت بنا کر مجھے چند منٹ قبل کسی عورت کے فون کی اطلاع دی تو میں چونک پڑا۔ کیا کہہ رہی تھی وہ؟ میں نے اس سے ایک ہی سانس میں سوال کر ڈالے۔
साहब बहुत को आपकी सौतेली माँ कह रही थी। हाँ साहब, माँ ने झिझकते हुए कहा और मेरे वजूद में सनसनी की एक अजीब सी लहर सराइत कर गई। आहरकार बड़ी माँ को अपने इकलौते सौतेले बेटे का ख्याल आ ही गया। मेरे लिए ये बात हैरान कन थी कि बरसों पहले अपनी चौखट से नफ़रत के और हकारत के साथ धुतकारे जाने के बाद अब अचानक उन्हें कैसे मालूम हो गया कि मैं कराची में हूँ। यही नहीं बल्कि उस कदामत परस्त औरत को मेरे घर का फ़ोन नंबर भी मिल गया। लहजा भर मेरे जहन के पर्दे पर लातादाद तस्वीरें और मनाजर गुजरते चले गए। आपको प्यार है उससे? हंसा माँ ने अपनी बात पूरी कर डाली और मेरे दिल पर बोझलपन तारी होने लगा। इंसान ताकत और इख्तियार के नशे में जो चाहे सो कर ले, लेकिन वक्त बहुत जालिम होता है। कभी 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 ना कभी इंसान के ज़मीर को कचोकी देकर अपने एहतसाब पर मजबूर कर ही देता है। पता लिया था तुमने उनका? मैंने पुरजोश लहजे में हंसा माँ से सवाल किया। उसके चेहरे पर तजबजब के आसार उभर आए। कुछ कहने के लिए होंठ खुले और फिर बंद हो गए। क्या बात है, चुप क्यों हो गए हो? मैंने हैरे से कहा। क्या पता मालूम करना भूल गए? वो जी बस क्या बताऊँ, पहले उसने बदतमीज़ी से आपके बारे में पूछा था। वो नज़रें झुकाकर झिझकते हुए कहने लगा। आवाज़ से कोई नौजवान औरत मालूम हो रही थी, पहले कभी ऐसा फ़ोन नहीं आया। मैंने नाम पूछा तो उसने खुद को आपकी माँ बताया। जी मैं परेशान हो गया। मैंने उससे कहा कि आवाज़ तो जवानों जैसी है, साहब की वालिदा तो उम्र रसीदा होती। इस पर वो हंस पड़ी और कहा कि वो आपकी सौतेली माँ है। आपकी गैर मौजूदगी की इत्तला पर उसने ये कहकर फ़ोन बंद कर दिया कि आप आएँ तो आपको उसकी तरफ से प्यार कह दूँ। मेरा खून खोल उठा। वो हरकत यकीनी तौर पर रक्षी की ही हो सकती थी। अपने इज़तरारी रद्द अमल पर मैं हंसा माँ के सामने हिफ्फत महसूस कर रहा था। उसने कहने को तो सब कुछ कह दिया था, मगर मेरी कैफियत से बेहबर मुजरिमाना अंदाज में बदस्तूर नज़रें झुकाए खड़ा था, जैसे अपने गुस्ताहाना के आसात पर मेरी तरफ से सहस सुस्त सुनने का मुंतजिर हो। हंसा माँ ने पूरी बात बता दी, लिहाजा मैं उससे एक लफ्ज़ भी कहे बगैर उसी लिए अंदाज में अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। रक्षी गुस्से की शक्ल में रफ्तार रफ्तार मेरे असाब पर सवार होती जा रही थी। उसे इंडस होटल तो खैर मैं अपने साथ ही ले गया था, लेकिन उसके लिए इतनी जल्दी मेरे घर का पता लगाना नामुमकिन था। मेरे घर का नंबर उसे यकीनन कासिम से ही मिला होगा। उसके हर एकदम से मेरा ये यकीन तकवीत एहतियार करता जा रहा था कि उसने कासिम से साजवाज कर ली थी और उन दोनों का इत्तेहाद मेरे लिए ख़तरनाक था। मैंने ड्राइंग रूम वाले फ़ोन का तार निकाल दिया और हाफगा में एक आराम कुर्सी पर नीम दराज होकर एक रसाले की वर्क गर्दानी करने लगा, क्योंकि मुझे किसी भी लम्हे सुल्तान शाह की फ़ोन कॉल आने की तवक्का थी। लेकिन वक्त धीमे धीमे सिरकता रहा, रिस्ट वॉच की सुइयों का सफ़र जारी रहा। 8:15 भी बज गए, लेकिन फ़ोन बदस्तूर बेजान रहा तो मेरे जहन पर तश्वीश सवार होने लगी। रिसाला मेरी गोद में फैला हुआ था, लेकिन मेरे लिए सतरों पर नज़रें जमाए रखना दुश्वार होने लगा। आखिरकार मैंने उकताए हुए अंदाज में रिसाला एक तरफ डाल दिया और सिगरेट सुलगा कर बेताबी से कमरे में टहलने लगा। अचानक फ़ोन की घंटी बज उठी तो मेरे दिल की धड़कनें तेज़ हो गईं। रिसीवर कान से लगाते ही रक्षी की आवाज़ उभरी। क्या बात है? उसकी आवाज़ पहचान कर मैंने खुश्क लहजे में कहा, मेरा पैगाम तो मिल ही गया होगा। वो हंस पड़ी। अब मैं तुम्हारे पीछे लग गई हूँ, तुम छिछोरी हरकतों पर उतर आई हो। मैंने तलख लहजे में कहा, मेरा पीछा ना छोड़ा तो पछताने का मौका भी ना मिल सकेगा। मैंने तुम्हें सिर्फ यही जताने के लिए फ़ोन किया है कि इस वक्त तुम मेरे सामने कितने बेबस हो। उसके लहजे में शोही बदस्तूर जारी रही। मैं चाहती तो तुम इस वक्त अस्पताल में जख्मी या मुर्दा हालत में पड़े होते। मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी दौड़ गई, लेकिन मैंने मुजहका उड़ाने वाले लहजे में सवाल किया, फिर मैं सही सलामत क्यों हूँ? तुम्हारी बेबसी से लुत्फानंदोज होना चाहती हूँ। उसकी आवाज़ आई, यकीन ना हो तो अपनी कार की डिग्गी खोल कर देख लो, उसने एक छोटा सा टाइम बम रखा हुआ है जो ठीक 9:20 पर फट जाएगा। मैं चाहती तो उसे इग्निशन से भी मुंसलिक किया जा सकता था। तुम कार में बैठकर जैसे ही इग्निशन में चाबी घुमाते कार के छीतड़े उड़ सकते थे। इत्तला का शुक्रिया। मैंने अपनी तशवीश पर काबू पाते हुए तंजिया लहजे में कहा, इस हरकत का कोई मकसद तो रहा होगा, बेहतर है कि अब वो मकसद भी बता दो।
وقت آنے پر وہ بھی معلوم ہو جائے گا. اس کا لہجہ سرسری تھا. فی الحال اس ٹائم بم کو کسی ویرانے میں ٹھکانے لگانے کا بندوبست کرو. یہ یاد رکھنا کہ ایک مرتبہ سیٹ کیے جانے کے بعد اب اسے کسی طرح بھی ناکارہ نہیں بنایا جا سکے گا. وہ مقررہ وقت پر ایک دھماکے کے ساتھ پھٹ جائے گا. اسی کے ساتھ اس نے سلسلہ منقطع کر دیا. میں چند ثانیے ریسیور ہاتھ میں لیے حالی و ذہنی کے عالم میں بے حس و حرکت کھڑا رہا, پھر ریسیور کریڈل پر ڈال کر تیزی سے حافظہ سے نکل آیا. پورچ میں پہنچ کر میں نے ڈگی کھولی تو میری نگاہیں حیرت سے پھیلتی چلی گئیں. ڈگی کے وسط میں ایک ڈبے میں سیاہ رنگ کا ایک بیضی ہول رکھا ہوا تھا, جس میں سے ٹک ٹک کی ہلکی سی آواز آ رہی تھی. میں نے آہستگی سے احتیاط سے وہ ڈبہ اٹھا لیا اور بم کا معائنہ کرنے لگا. دکشی نے جو کچھ کہا درست ہی کہا تھا, کیونکہ بم کو حرکت میں لانے والا میکینزم اس آہنی ہول کے اندر ہی پوشیدہ تھا. البتہ اس ہول میں ایک جگہ سوراخ موجود تھا. ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ اندرونی میکینزم کو سیٹ کرنے کے لیے اس سوراخ کے اوپر کوئی آلہ نصب تھا جسے کام پورا ہونے کے بعد اکھاڑ دیا گیا تھا. میں نے بم کو احتیاط سے اگلی نشست پر رکھا اور فوری تیز رفتاری کے ساتھ یونیورسٹی روڈ کی طرف روانہ ہو گیا, تاکہ ان کے اعتراف میں پھیلے ہوئے کسی ویرانے میں اسے ٹھکانے لگا سکوں. اس وقت وہ بم میری نگاہوں میں سلطان شاہ کی فون کال سے زیادہ اہمیت اختیار کر گیا. وہ عورت اسی مکان میں تھی. سلطان شاہ کی آواز میں ہلکا سا خوف نمایاں تھا. شام کے 6 بجے وہ خطرناک صورت والے مرد کے ساتھ 2 سوٹ کیس وغیرہ لے کر تاریخ شیشوں والی سرخ کرولا میں روانہ ہو رہی تھی. میں نے ان دونوں کو دیکھتے ہی پہچان لیا. ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے وہ کسی لمبے سفر پر روانہ ہو رہے ہوں. مجھے خوش قسمتی سے ایک پٹھان ٹیکسی ڈرائیور مل گیا. ہم زبان ہونے کی وجہ سے اس نے فوراً ہی میری کہانی پر یقین کر لیا. اس کے تعاون کی وجہ سے میں کامیابی کے ساتھ ان کا تعاقب کر سکا. خطرناک صورت والے نے دونوں سوٹ کیسوں سمیت عورت کو گلشن اقبال کے ایک بنگلے پر اتارا اور پھر فوراً ہی وہاں سے چل دیا. انڈس ہوٹل کے قریب کی ایک گلی میں اس نے تمہارے جیسی کار کی ڈگی کھول کر اس میں کوئی چیز رکھی, پھر ڈگی بند کر کے وہاں سے روانہ ہو گیا. میں نے سہراب گوش تک اس کا پیچھا کیا, لیکن وہ کہیں رکتا نظر نہیں آیا. شاید وہ شہر سے باہر گیا ہے. میں وہاں سے واپس لوٹ کر گلشن اقبال والے مکان پر گیا, لیکن پھر اندر جانے کا ارادہ ترک کر کے قرب و جوار سے معلومات حاصل کر کے ابھی فارغ ہوا ہوں. اسی وجہ سے مجھے رپورٹ دینے میں تاخیر ہو گئی. اس کی کامیابی کی اطلاع میرے لیے کسی بڑی خوشخبری سے کم نہیں تھی. یہ اتفاق ہی تھا کہ اس کا فون آنے تک میں اپنی کار کی ڈبی سے برآمد ہونے والے بم کو ایک ایسے ویرانے میں ڈال کر لوٹ آیا تھا جہاں اس کے دھماکے سے کسی کو جانی یا مالی نقصان کا کوئی اندیشہ نہیں تھا. اعصاب پر سے بم کا خوف دور ہوتے ہی راستے میں مجھے یہ فکر لاحق ہو گئی کہ کہیں سلطان شاہ میری عدم موجودگی کی خبر پا کر اپنے گھر واپس نہ لوٹ جائے اور پھر اس سے رپورٹ لینے کے لیے مجھے پٹھان کالونی کی طرف دوڑ لگانا پڑے. وہ شخص میری توقع سے بڑھ کر چالاک ثابت ہوا تھا, اور ورنہ یہ قاسم جیسے چالاک آدمی کو شبہ کا موقع دیے بغیر کامیابی سے اس کا تعاقب کرنا آسان کام نہیں تھا. اس نے نہ صرف رکشی کا نیا ٹھکانہ دیکھ لیا تھا, بلکہ میری کار کی ڈگی سے برآمد ہونے والے ٹائم پمپ کا مما بھی حل کر دیا تھا. اب یہ بات بالکل واضح ہو گئی تھی کہ قاسم نے خود ہی رکشی کو چھپایا تھا اور اپنی دوست کی زیر عطاب آنے کا انتقام لینے کے لیے میرے پیچھے لگ گیا تھا. گلشن اقبال میں ریلوے لائن سے آگے بائیں طرف کی صوبائی آبادی میں وہ سب مکان تو نہیں تھا. میں نے اینی زولا کے بارے میں متعارف ہونے والی پروین نامی کال گل کے مکان کے بارے میں سوچتے ہوئے سوال کیا. نہیں, وہ مکان راشد منہاس روڈ پر داہنی طرف واقع ہے. سفید رنگ کا ایک منزلہ مکان ہے. اس کا پھاٹک مقفل تھا اور چابی عورت کے پاس موجود تھی. اس نے جواب دیا, اس مکان میں ٹیلی فون کے تار تو جاتے نظر نہیں آئے. میں نے موہوم سے امید پر سوال کیا, کیونکہ کسی اناڑی کے لیے ایسی جزیات پر توجہ دینا بہت مشکل تھا. لیکن میں صرف یہ اندازہ لگانا چاہتا تھا کہ 8 بجے کے قریب ڈگی میں ٹائم بم کی موجودگی کی اطلاع دینے کے لیے رکشی نے کہاں سے فون کیا ہوگا. دوبارہ میں یہی سب دیکھنے گیا تھا. سلطان شاہ کے جواب نے مجھے حیران کر دیا. اس گھر میں ٹیلی فون کی لائن
गई हुई है, ये कहकर उसने मकान का नंबर भी बता डाला। और मैं सोचने पर मजबूर हो गया कि सुल्तान शाह ऐसे कामों में इतना अनाड़ी नहीं था जितने अपने तौर तरीके से नज़र आता था। उस मकान के बारे में और क्या मालूम किया तुमने, मैंने सवाल किया। वो साल 1.5 साल पहले ही मुकम्मल हुआ है। उसका मालिक वडेरा है जो शुरू में 6-7 महीने तक बाल बच्चों के साथ यहाँ रहा था, लेकिन बच्चों को आबो हवा रास ना आने की वजह से वो चला गया। जब वो मकान ज़्यादातर मुकफल रहता है और कभी कभार कुछ दिनों के लिए वडेरे के दोस्त और मेहमान आ ही जाते हैं, हमेशा उन्हें लाने वाला वही खतरनाक सूरत आदमी होता है जिसका मैंने सहराब गोर तक पीछा किया था। लोगों का कहना है कि वो वडेरे का मुकामी मैनेजर या मुंशी है, बहुत बदजुबान और ख़तरनाक आदमी है। एक बार किसी मोहल्लेदार ने मकान को मुस्तकिल आबाद करने के सिलसिले में उससे बात करना चाही तो उसने साफ इनकार कर दिया कि मकान किराए पर वो देते हैं जिनको रोटियों के लाले पड़े हों, वो 10-20 मकान और ख़रीदने की इस्तेआत रखता है। गुड, मैंने तहसीन आमेज लहजे में कहा, तुम मेरी तवक्का से कहीं ज़्यादा कारामद साबित हुए हो। अब ये बताओ कि अगर घर लौटने में देर हुई तो कोई हर्ज तो नहीं होगा, हफ्ते भर भी घर ना गया तो किसी को परेशानी नहीं होगी, उसने फराह दिलाना लहजे में कहा। बस तुम काम बताओ मुझे, तुम्हें यकीन है कि खतरनाक सूरत वाला शहर से बाहर ही गया है? यकीन क्या, बस अंदाज़ा है, उसकी आवाज़ उभरी। सुपर हाईवे पर और कहाँ जाएगा वो? उसकी बात माकूल थी। उन दिनों सुपर हाईवे पर पुल अबूर करने के बाद बाड़ा की तर्ज का बाजार था, या फिर हर बार तारों की बाढ़ में घिरे हुए वसी कितात अराजी जहाँ मुस्तकबिल में रिहायशी इमारतों की तामीर के मंसूबे बन रहे थे। बहुत एहतियात से उसके घर का जायज़ा ले डालो और फिर मेरे पास लौट आओ, मैंने लहजा भर तोकफ के बाद कहा। लेकिन कहाँ? मैंने उसे अपने घर के नंबर के साथ ही तफसील के साथ मोहल्ले वकूफ भी बता डाला, लेकिन ये याद रखना कि एहतियात बहुत ज़रूरी है। उसका घर तुम्हारे लिए चूहेदान भी साबित हो सकता है, चेहरे पर रुमाल वगैरह बांध लेना ताकि कोई भी देख ले तो दोबारा तुम्हें शिनाख्त ना कर सके। मैंने जीवा हाउस के 3 नंबर में फ़ोटो सेल से मुंसलिक खुदकार कैमरे का तस्वर करते हुए कहा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, लेकिन जाने से पहले हमारी वीडियो को कीजिए लाइक और शेयर करना मत भूलिए, और इसी के साथ कमेंट करके हमें बताइए कि आपको ये कहानी कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए।